सर्विसेज अस्पताल लाहौर में जेर इलाज नवाज शरीफ की सेहत में बेहतरी आ गई। साबिक वजीर आजम के प्लेटलेट सेल्स की तादाद 30,000 से जायद हो गई। नवाज शरीफ को चौथी प्लेटलेट सेल्स की मेगा किट रात गए लगाई गई। जरा का कहना है कि नवाज शरीफ की हालत बेहतर और खतरे से बाहर है। उनके जिस्म से किसी भी किस्म की ब्लीडिंग नहीं हुई। नवाज शरीफ को 28 अक्टूबर तक सर्विसेज अस्पताल में रखे जाने का इम्कान। अस्पताल इंतजामिया ने नवाज शरीफ के इलाज पर मामूर डॉक्टर्स का ड्यूटी रोस्टर बदल दिया। एहतसाब अदालत लाहौर ने मरियम नवाज की बीमार वालिद से मिलने की सदा मुस्तरद कर दी। चौधरी शुगर मिल्स केस में मरियम नवाज और यूसुफ अब्बास के अदालती रिमांड में 2 दिन की तौसीह की गई। पेशी के मौके पर मरियम नवाज का नवाज शरीफ से टेलीफोनिक राब्ता खैरियत दरियाफ्त की। मरियम नवाज ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, अदालत ने वालिद से मुलाकात के लिए 1 घंटे की इजाजत भी नहीं दी। मरियम नवाज को पेरोल पर रिहा करने के मुतालबे की करारदाद पंजाब असेंबली में जमा। तहरीक इंसाफ नवाज शरीफ की सेहत पर भी सियासत कर रही है। किराए के तर्जमानों के पास कोई और काम नहीं। नवाज शरीफ और शाहिद खाकान अब्बासी को कुछ हुआ तो जिम्मेदार इमरान खान होंगे। तर्जमान नून लीग मरियम औरंगजेब का इंतबाह कहती हैं, मरियम नवाज को बीमार वालिद से मिलने की इजाजत नहीं दी गई। ये सब सियासी इंतकाम है। हुकूमती इक़दाम से लग रहा है हुकूमत अपोजिशन के खिलाफ धरना दे रही है। अपोजिशन मुत्तहिद है और मुश्तरका फैसला ही करेगी। नवाज शरीफ की सेहत को खतरात क्यों लाहक हुए, इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। परवेज रशीद का मुतालबा। कहते हैं कि नून लीग मार्शल लॉ अदवार में भी ऐसी तारीख रातें देख चुकी। इमरान खान दौर की तारीख रातें भी जल्द खत्म हो जाएंगी। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी पिम्स अस्पताल में जेर इलाज। डॉक्टर्स ने परहेज का मशवरा दे दिया। डॉक्टर्स की साबिक सदर को सब्जी सलाद के ज्यादा इस्तेमाल, मछली और थोड़ी मिकदार में चिकन खाने की हिदायत। साबिक सदर को घर से खाना लाने की इजाजत। साबिक सदर को कमरे में हल्की चहलकदमी का भी मशवरा। इदारों के खिलाफ तकरीर का मामला। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने JUIP के सरबराह मौलाना फजल रहमान के खिलाफ कार्रवाई की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। अमरीकी अरकान कांग्रेस मकबूजा कश्मीर में भारतीय सफाकियत पर फट पड़े। इंसानी हुकूक की संगीन पामालियों पर मकबूजा कश्मीर दुनिया का खतरनाक तरीन खित्ता करार। खारजा अमूर की ज़ेली कमेटी के इजलास में नायब वजीर खारजा एलिस वेल्स पर सख्त सवालात की बौछार। अमरीका भारतीय हुकूमत के इक़दामात पर फिक्रमंद है। इंटरनेट और इंटर सर्विसेज की बहाली के लिए भारत पर दबाव डालते रहेंगे। एलिस वेल्स की यकीन दहानी। चेयरमैन कमेटी ब्रेट शर्मन ने सवाल किया, मकबूजा कश्मीर भारत का हिस्सा है या नहीं। एलिस वेल्स ने कहा, अमरीका ने अभी हतमी मौक़िफ़ इख्तियार नहीं किया। एक बार फिर से रुक करते हैं कराची का, जहां चेयरमैन नैब इस वक्त तकरीब से खिताब कर रही हैं। और अगर ये साबित हो जाए कि नैब का चेयरमैन या नैब का इदारा किसी भी किस्म की सियासत में मुलविस है तो मैं हर सजा भुगतने के लिए तैयार हूं। लेकिन बराए इल्जाम नहीं लगना चाहिए। मैं दोबारा आपको यकीन दिलाता हूं, किसी से कोई सियासी परखाश नहीं, कोई सियासी इंतकाम नहीं, लेकिन जो करेगा वो भरेगा। उससे पूछना तो है ना कि आपने ऐसे क्यों किया। मुल्क के हर हिस्से में करप्शन पूरी आबोताब से नुमाया है। हम ये नहीं कह सकते कि जी फलां सूबे में ज़्यादा है या फलां सूबे में कम है। इसमें सब सूबे भाई भाई हैं। जहाँ ज़्यादा वसाइल थे उनको ज़्यादा बेदर्दी से लूटा गया, जहाँ कम वसाइल थे उनको भी लूटा गया और उसी बेदर्दी से लूटा गया। लेकिन अब नैब की मौजूदगी में परवरदिगार के फजल करम से मुकम्मल डेडिकेशन के साथ मुखलिसाना काविश के नतीजे में आप सब लोगों के तावन की वजह से हालात पहले से बहुत बेहतर है। उम्मीद की एक किरण रोशन है और इंशाअल्लाह वो वक्त जल्द आएगा जबकि पाकिस्तान में करप्शन न होने के बराबर रह जाएगी और हम दिन ब दिन उस तरफ गामजन हैं। क्या पाकिस्तान के गरीब आवाम का ये हक नहीं कि उन्हें 2 वक्त का बाइज़्ज़त खाना मुयसर हो, उन्हें बेहतर रिहाइश मुयसर हो,
وہ اپنی زندگی عزت سے گزار سکیں. ہم بھی ترقی پذیر یا ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑے ہوں. کیا ہماری عمر میں، ہماری ساری عمر میں ہمارے یہی لکھا گیا ہے کہ ہمارے ایک ہاتھ میں کشکول ہو اور ہماری جھولی دوسروں کے آگے ہم سامنے پھیلاتے رہیں کہ جی ہمیں کچھ نہ کچھ قرض دے دیں؟ آج 100 ارب سے زیادہ ڈالر جو ہے آپ پر قرض ہے. یہ 95 ارب ڈالر تھا. ڈالر کی قیمت بڑھنے سے 5 ارب روپے کا اس میں تقریباً اضافہ ہوا. کیا نیب کا یہ حق نہیں کہ وہ آپ سے پوچھے کہ یہ 100 ارب ڈالر کہاں پہ خرچ ہو گئے؟ پتہ تو لگے نا. زمین پہ تو کہیں نظر نہیں آ رہے. سندھ میں یہ نہیں نظر آ رہا ہے، بلوچستان میں یہ نظر نہیں آ رہا ہے، پنجاب میں یہ نظر نہیں آ رہا ہے، اور کے میں بھی یہ نظر نہیں آ رہا ہے. تو اگر آپ سے یہ پوچھا گیا کہ جی 5,000 کی جگہ آپ نے 5 کروڑ کیسے خرچ کیا، تو آپ بتائیں اس میں سیاسی انتقام کہاں سے آیا؟ اس میں کیا سیاسی انتقام ہے؟ یہ جو کچھ کر رہے ہیں یہ صرف اور صرف پاکستان کی بہتری اور پاکستان کے عوام کی بہتری کے لیے. ہمارا حکومت سے کسی قسم کا کوئی سروکار نہیں. میں نے پہلے بھی یہ کہا تھا، حکومتیں آتی ہیں، حکومتیں جاتی ہیں، لیکن پروردگار کے فضل و کرم سے پاکستان ہمیشہ کے لیے دنیا کے نقشے پہ رہے گا، تابندہ اور پائندہ ہو کے رہے گا، اور کرپشن فری ممالک جو چند ہیں انشاءاللہ یہ ان کی لسٹ میں یہ ضرور شامل ہوگا. کام پہلے سے زیادہ انشاءاللہ محنت سے کریں گے، لیکن صرف نیب اکیلا کچھ نہیں کر سکتا. آپ سب کے تعاون کی ضرورت ہے. اگر آج ہر پاکستانی یہ طے کر لے کہ مجھے اپنا احتساب کرنا ہے کہ نہ میں کرپشن کروں گا نہ کرپشن ہونے دوں گا، تو آپ یقین کریں کہ نیب کے ادارے کی ضرورت ہی باقی نہیں رہ جاتی. لیکن خود احتسابی کا عمل بڑا مشکل عمل ہے. لیکن آپ یقین کریں کہ اگر ایک دفعہ ہم اس عمل کو شروع کر لیں، اپنی خود احتسابی ہم شروع کر دیں، کیونکہ آپ اپنے ذات کے سامنے جواب دہ ہیں، آپ اپنے رب کے سامنے جواب دہ ہیں. آپ اگر رزق حلال سے اپنی اور اپنی اولاد کی پرورش کریں گے تو اس میں جو برکت ہوگی آپ یقین کریں کہ آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکیں گے کہ پروردگار اس میں کتنی برکت ڈالتا ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ وہ جسم جو حرام کی روزی سے پھلا پھولا یا بڑا ہوا وہ کبھی جنت کا حقدار نہیں ہوگا. اور اس حد تک انہوں نے ارشاد فرمایا کہ اگر ایک سوئی بھی آپ کے پاس ہے، ایک سوئی بھی آپ کے پاس ہے جو سرکاری ہے یا حکومت کی ہے، تو اس کا بھی آپ سے حساب ہوگا کہ آپ نے اس سوئی سے کیا کام لیا تھا. اور یہاں اگر آپ ڈکیتیوں کو دیکھیں تو ایسے لگتا ہے کہ شاید کسی کو آخرت یاد نہیں. اب میں اچھا مبلغ نہیں ہوں، میں اچھا مقرر بھی نہیں ہوں کہ میں کوئی زیادہ بہتر طریقے سے اس پر روشنی ڈال سکوں. لیکن میں بہت عاجزانہ اور ہمدردانہ یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنے بچوں کے لیے زیادہ محنت کریں، زیادہ کوشش کریں، اور صرف رزق کے حلال پہ تکیہ کریں. اور مجھے یقین ہے کہ آپ کی اس کاوش میں پروردگار بھی آپ کا ساتھ دے گا. آپ دیکھیے آج کی تقریر میں کوئی خود توصیفی یا اپنی تعریف کرنا یا نیب کی تعریف کرنا مقصود نہیں ہے، لیکن حقائق سامنے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ چند ماہ میں 4 ارب سے زیادہ کی ریکوری تو صرف سندھ کے صوبے میں ہے. تو یہ 4 ارب کی ریکوری کے لیے ہمارے پاس کوئی ایسا متبادل ادارہ موجود نہیں ہے جو اتنی زیادہ ریکوری اتنی جلدی کرے اور پھر اس کو سرکاری خزانے میں بھی جمع کرائے. ایک پائی کا حساب ہے کہ کہاں سے کتنی ریکوری ہوئی اور ہم نے حکومت کے خزانے میں کب اس کو جمع کرایا. اب آج آپ کے سامنے گورنمنٹ آف سندھ کو جو ان کی لوٹی ہوئی رقم تھی، جو شاید گورنمنٹ آف سندھ کئی سال بھی کوشش کرتی تو اسے نہ یہ مل پاتا سب کچھ، لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ نیب کے ہاتھ سے یہ ہر چیز مکمل ہوئی اور گورنمنٹ آف سندھ کا. تو میں نے سیکرٹری صاحب سے گزارش کی تھی کہ مجھے پورا یقین ہے کہ یہ جو ڈوبی ہوئی رقم ہے یہ آپ نیک کاموں میں صرف کریں گے اور عوام کی بھلائی کے لیے آپ اس کا خرچ کیا جائے گا. اب بات رہی نیب کے افسران اور اہلکاران کی. دیکھیں ہر جگہ بہتری کی گنجائش موجود ہوتی ہے. آپ شیشے کے گھر میں رہتے ہیں، آپ جب شیشے کے گھر میں رہتے ہیں نا تو جب تک آپ 100% کلین ہینڈ نہیں ہوں گے آپ دوسروں کے سنگباری کرنے کا کوئی حق نہیں رکھتے. لہٰذا سب سے پہلے اپنے گھر کو صاف کرنا مقصود تھا، اور اس میں نیب کی کوششیں بارآور رہیں اور کچھ لوگوں کے خلاف ہم نے ایکشن لیا. پہلے بھی کہا تھا اور دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ نیب کے اندر
کسی بھی قسم کی کرپشن کا ٹالریٹ کرنے کا تو کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا.